آپ جو یہاں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جماعت کے ساتھ سلام پڑھ رہے ہیں یا نبی سلام علیکم؟ جی جی ماشاء اللہ رب العالمین نے جماعت سے سلام کا حکم دیا، آپ قرآن سے ثابت کر سکتے ہیں؟ نماز کا حکم ہے ورکعوا مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، سمجھ گئے؟ نماز نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جماعت سے نماز پڑھنے کا حکم دیا، سلام جماعت سے پڑھنے کا حکم دیا، آپ ثابت کر سکتے ہیں کسی حدیث سے؟ واللہ آپ کسی حدیث سے ثابت کرو کہ سلام جماعت سے پڑھا جا سکتا ہے، میں یہاں حکومت سے مطالبہ کروں گا کہ جماعت سے سلام پڑھوایا جائے، جس طریقے سے جس طریقے سے نماز جماعت سے ہوتی ہے یہاں، جماعت سے سلام اور درود کا حکم نہیں ہے، کہیں قرآن سے ثابت کر دو، حدیث سے ثابت کر دو، کسی حدیث سے، ہم بھی شروع کرتے ہیں میرے بھائی۔ نجدیوں کی دھمکیوں سے ڈرے جو مسلموں کا کلیجہ نہیں ہے۔